شیعہ سنی وہابی دیوبندی کہاں کی ہے بھلا یہ ہوشمندی، شیعہ سنی وہابی دیوبندی کہاں کی ہے بھلا یہ ہوشمندی، فرق صف میں کھڑے ہوتے نہیں کیوں، خدا قرآن پیغمبر ایک تمہارا، خدا را ایک ہو جاؤ مسلمان، مسلمان ایک ہو جاؤ خدا را، خدا را ایک ہو جاؤ مسلمان، مسلمان ایک ہو جاؤ خدا را، فلسطین شام کہیں جائے اماں ملتی نہیں کیوں، مسلمانوں ذرا سوچو خدا را، خدا را تمہیں کیا خوف گھر کا بھی ہو کل، رواں ہے اپنی کشتی سوئے ساحل، بہتر باد بانوں سے مزین، وہ ناؤ نا خدا جس کے ہے بارہ،